अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, आज हम बैठे हैं साजिद सुल्तान साहब के साथ और हमारा एक छोटा सा डिस्कशन चल रहा था, तो हमने सोचा कि फिर क्यों ना इन कैमरा ये डिस्कशन किया जाए। और इस डिस्कशन के पीछे कोई प्रोजेक्ट के बारे में बात करना या उसको सेल करना नहीं है। इस डिस्कशन के पीछे जो एक मिशन है जिसका नाम है कैलिफोर्निया रियल एस्टेट एंड बिल्डर्स, उसके बारे में बात करना है। तो साजिद भाई, सबसे पहले तो ये बताएं कि ये जो इदारा है कैलिफोर्निया रियल एस्टेट एंड बिल्डर्स, ये कब वजूद में आया? ऑब्वियसली बहरिया टाउन कराची की जितनी जो है एक तारीख़ है, जब से बहरिया टाउन कराची, तो ये कॉन्सेप्ट तब से था। इस इदारे के जो सीईओ हैं और जो इनके रूह रवां हैं वो बिलाल तालिब साहब हैं, हमारे सीईओ, हमारे बॉस हैं। और वो उनकी एक मुसलसल जद्दोजहद और पूरी एक स्टोरी है उसकी, बहुत सारे लोगों को उसके बारे में, और किसी दिन हम उसके ऊपर डिटेल में भी डिस्कशन करेंगे। बट यह है कि 2016 के अंदर इस इदारे का वजूद में आया। ये इदारा इन्होंने अपनी एक्टिविटीज़ बहरिया टाउन कराची के अंदर इनिशिएट की। इनिशियली इसमें ऑब्वियसली रियल एस्टेट सेक्टर को ज़्यादा एड्रेस किया गया और उसके ऊपर ज़्यादा काम हुआ। एक टीम फॉर्म होना शुरू हुई और एक टीम बिल्डिंग स्टार्ट हुई, एक एक्टिविटीज़ जो हैं बहरिया टाउन कराची के अंदर स्टार्ट हुई कैलिफोर्निया के तौर पर। सो उसके बाद जो फर्दर अगर हम प्रोजेक्ट्स की बात करते हैं एज ए बिल्डर, तो 2019 नवंबर दिसंबर के अंदर ये टीम बैठी। इन्होंने बिलाल तालिब साहब ने अपनी पूरी टीम के साथ एक मुशावरत के साथ, जब हमने अपने प्रोजेक्ट्स के ऊपर प्लानिंग स्टार्ट की कि क्या प्रोजेक्ट करना है, कहाँ करना है और उन प्रोजेक्ट का मोटिव और उनका गोल क्या होगा। क्योंकि समझें कि ये सिर्फ प्रोजेक्ट नहीं है, ये पूरे एक मकसद के साथ पूरी अपनी समझें कि एक इथिकल रिस्पॉन्सिबिलिटी लेके जो है ये कंपनी चल रही है। और इसकी बका और इसके जो ये एक सर्वाइवल इस तरह के हालात के अंदर भी जो कैलिफोर्निया रियल एस्टेट एंड बिल्डर्स जो है लीडिंग पोजीशन के ऊपर इस वक्त बहरिया टाउन कराची के अंदर है, तो उसकी वजह भी वो एथिकल ग्राउंड्स हैं जिसको सेट किया गया है। सो तब 2019 दिसंबर के अंदर पहला प्रोजेक्ट लिबर्टी रेजिडेंशिया के नाम से वो सारा प्लान हुआ, वो सारी चीज़ें, उसकी सारी प्लानिंग हुई। और जब जनवरी के अंदर इसकी सेल स्टार्ट हुई, 4 या 5 जनवरी 2020 था गालिबन। सरप्राइजिंगली आपको मैं बताता चलूँ कि वो पहला प्रोजेक्ट कैलिफोर्निया रियल एस्टेट एंड बिल्डर्स का, वो सिर्फ 14 से 15 दिन के अंदर वो सेल हो गया माशाल्लाह। सो ये था। फिर उसके बाद फिर हमने फर्दर मज़ीद प्रोजेक्ट्स के एक सिलसिला चलता रहा और आज कैलिफोर्निया इस वक्त मार्केट के अंदर 12 प्रोजेक्ट्स ऑन बोर्ड हैं, जिसके अंदर अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त 9 प्रोजेक्ट जो है इस वक्त कंस्ट्रक्शन फेज़ पर हैं। वेरी नाइस, वेरी नाइस। अच्छा, जब भी माशाल्लाह बिलाल तालिब साहब से बात होती है तो वो तीन लोगों की जीत की बात करते हैं हमेशा। तो मैं चाहूँगा थोड़ा सा आप उस पर एक बार फिर से रोशनी डालें हमारे व्यूअर्स के लिए कि वो कौन तीन लोग हैं। डे फर्स्ट से जो ट्रेनिंग हमारी पूरी टीम की हुई है वो विन विन के फार्मूला के ऊपर और विन विन के कॉन्सेप्ट के ऊपर हमेशा काम हुआ है। और वो विन विन किसके लिए है? ज़ाहिरी बात है, क्लाइंट के लिए काम होता है तो सबसे पहले हमारे जो क्लाइंट्स हैं, जो लोग हमारे ऊपर ट्रस्ट करते हैं, हमारे साथ पैसे अपने इन्वेस्ट करते हैं, तो उन लोगों के लिए जो है जीत का जो है एक बंदोबस्त करना। क्योंकि हमारे जो बॉस हैं और हमारी टीम की ट्रेनिंग ये है कि जिस भी डील के अंदर क्लाइंट हार रहा है तो वो डील क्रैक नहीं होगी कैलिफोर्निया रियल एस्टेट एंड बिल्डर्स के अंदर। जो दूसरा बंदा है वो है, आपने कहा 3 लोगों का, तो दूसरा बंदा है वो हमारा जो मार्केट का डीलर नेटवर्क है, जो हमारे रियल एस्टेट बरादरी से जो ताल्लुक़ है, जिन लोगों का इस इंडस्ट्री से जिन लोगों का ताल्लुक़ है, उन लोगों की जीत का भी जो है ख्याल रखा जाता है। ऑब्वियसली एक पूरा एक नेटवर्क है, एक साइकिल है, वो चल रहा होता है जो कि इस पूरे इंडस्ट्री को चला रहा है और इस बिज़नेस को जनरेट कर रहा है। एंड द थर्ड पार्टी, तीसरा बंदा कैलिफोर्निया फैमिली है। कैलिफोर्निया और बहुत सारे लोग कहते हैं कि यार हमने बिल्डर से या कोई भी चीज़ आप शॉपिंग करने जाते हैं कि नहीं यार हमें बड़े अच्छे रेट के अंदर चीज़ मिल गई, या अगर कोई भी बिल्डर कहता है कि यार मैं नुकसान करके ये चीज़ बेच रहा हूँ, तो मैं ये समझता हूँ एज ए कैलिफोर्निया रिप्रेजेंटेटिव, मैं समझता हूँ कि जहाँ पर आपकी कंपनी भी हार रही है तो यूँ समझे कि आपका क्लाइंट नहीं जीत सकता।
جہاں پر کمپنی ہار رہی ہو. سو جہاں تو اس لیے یہ 3 کمپوننٹس، یہ 3 پارٹیز کا سیٹسفائی ہونا، ان کی جیت ہونا کسی بھی ڈیل کے اندر یا کسی بھی بزنس کے اندر ہونا بہت ضروری ہے. سو فرسٹ ون از کلائنٹ، دا سیکنڈ ون از دا ڈیلر نیٹ ورک جو ریل اسٹیٹ کمیونٹی ہے، اینڈ تھرڈ ون از کیلیفورنیا فیملی. اچھا ساجد بھائی، ابھی آج کل اوبیسلی پاکستان جس فائنینشیل ٹرموئل سے گزر رہا ہے وہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے، سب کو اندازہ ہے اس وقت جو ہو رہا ہے پچھلے 2-2.5 سال سے. اس پیریڈ کے اندر پاکستان نے ایز اے کنٹری بھی اسٹرگل کیا اکانومی نے، لیکن ایٹ دا سیم ٹائم جو ریئل اسٹیٹ سیکٹر ہے اس نے بھی کافی زیادہ اسٹرگل کیا ہے. ورنہ کہا یہ جاتا ہے کہ دا بیسٹ انویسٹمنٹ آن ارتھ از ارتھ، رائٹ؟ لیکن ایٹ دس پوائنٹ ان ٹائم پاکستان میں یہ چیزیں صحیح نہیں نظر آ رہی. تو اب اس وقت ہم نے یہ بھی دیکھا کہ بہت سارے جو چاروں طرف اور ادارے موجود ہیں وہ کسی نہ کسی طریقے سے اسٹرگل کر رہے ہیں، کسی نہ کسی پرابلم میں ہیں. بٹ جب ہم کیلیفورنیا ریل اسٹیٹ اینڈ بلڈرز کی بات کرتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ ماشاءاللہ بہت اسموتھلی اس وقت بھی فنکشن کر رہا ہے. آج بھی ہم بیٹھے ہوئے ہیں یہاں پر، ہمارے سامنے ہم دروازے بند کر کے بیٹھے ہیں بیکاز کنسٹرکشن کی اتنی زیادہ آواز آ رہی ہے. تو ایسا کیا جو ہے وہ کیلیفورنیا کرتا ہے جس کی وجہ سے ماشاءاللہ یہ چیزیں آج بھی اسی انرجی کے ساتھ اور اسی ٹائم لائنز کے اوپر فوکس کرتے ہوئے ایگزیکیوٹ ہو رہی ہیں ان ٹرمز آف کنسٹرکشن؟ بالکل عبداللہ بھائی، اگر ہم بات کرتے ہیں اوور آل پاکستان کی اکنامک کنڈیشن یا ہم ملٹیپل انڈسٹریز کی ہم ڈسکشن کرتے ہیں، سب اسٹرگل کر رہے ہیں، سب اس فیز سے گزر رہے ہیں. اور کیلیفورنیا ایسا نہیں ہے کہ کیلیفورنیا اس پورے جو ہے اس کینوس سے باہر ہے، کیلیفورنیا بھی اس میں شامل ہے. مگر بات یہ ہے کہ وہ ڈیپینڈ کرتا ہے آپ کے ویژن کے اوپر، آپ کی گولز کے اوپر بہت زیادہ ڈیپینڈ کرتا ہے، اور آپ نے اپنے نرس کو کتنا کنٹرول رکھا ہوا ہے. بات یہ ہے کہ اسٹرگل میں کیلیفورنیا بھی شامل ہے، مگر بات وہیں پہ آ جاتی ہے. اگر ہم پچھلے 1.5 سال کا معائنہ کریں اس فیلڈ میں جو کنسٹرکشن انڈسٹری ہے یا ہم ریل اسٹیٹ سیکٹر کی بات کرتے ہیں، تو بہت سارے لوگوں نے اپنے دفتر بند کر لیے. بہت سارے لوگ جو ہے مارکیٹ سے فی الحال سمجھیں کہ تھوڑی سی خاموشی اختیار کر کے بیٹھے ہوئے ہیں اور صحیح وقت آنے کا انتظار کر رہے ہیں. مگر میں سمجھتا ہوں کہ کیلیفورنیا نے اس وقت ایسا نہیں، وہ والی اسٹریٹجی نہیں اڈاپٹ کی. کیلیفورنیا نے اپنی اسٹرگلز ڈبل کر لی ہیں، اور سب جانتے ہیں کہ لائک دیر از این اپرچونٹی ان ایوری ڈیزاسٹر. ٹھیک ہے، تو اگر ہم پچھلے 1.5 سال کا معائنہ کریں تو کیلیفورنیا نے کچھ بولڈ سٹیپس لیے ہیں جس میں جو مارکیٹ سے ہمیں بہت زیادہ یہ آواز آئی کہ اگر تو بحریہ میں اگر اس وقت اس انڈسٹری میں کچھ بک رہا ہے تو وہ یا بحریہ ٹاؤن کا اپنا پروڈکٹ بک رہا ہے، یا بی ٹی کے ہول سیل بازار بک رہا ہے، یا کیلیفورنیا کا پروجیکٹ بک رہا ہے. اس کی وجہ یہ تھی کہ آپ اس ڈیزاسٹر کے اندر سے اپرچونٹی کیسے تلاش کرتے ہیں. ہم نے مارکیٹ ریسرچ کی، ہم نے اسٹڈی کیا، ہم نے آنکھیں نہیں بند کی، ہم نے سچویشنز کو فیس کیا، اور ہم نے اس دوران اپنی ڈیلر کمیونٹی کے لیے آواز اٹھائی. ہم نے ان لوگوں کی جیت کے لیے آواز اٹھائی کہ جو لوگ بھی کہیں پہ بھی پھنسے ہوئے ہیں یا کسی بھی پریشانی میں مشکل میں ہے تو وہ لوگ آئیں ہمارے ساتھ بیٹھیں، ڈسکس کریں، ہم انشاءاللہ ان کے لیے کوئی سلوشن نکالتے ہیں. جب آپ لوگوں کے لیے سلوشن اورینٹیڈ جو ہے آپ ایک ذہن لے کے بیٹھتے ہیں، ایک نیت لے کے بیٹھتے ہیں، تو جب آپ ایک قدم بڑھاتے ہیں لوگوں کو ہیلپ آؤٹ کرنے کے لیے. میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ کیلیفورنیا کوئی احسان کر رہا ہے. کیلیفورنیا اپنے کمیونٹی کو، اپنی انڈسٹری کو وہ پے بیک کر رہا ہے جو کہ اس انڈسٹری نے کیلیفورنیا کو نوازا ہے. سو اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے، اللہ پاک کا احسان ہے کہ جب ہم ایک قدم بڑھاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ہمارے لیے اس کے لیے ڈبل ہمارے لیے ایک آسانی والا معاملہ کرتے ہیں. سو اٹس آل اباؤٹ دا ویژن کہ آپ ان چیزوں کو کیسے اس کو لے کر فیس کرتے ہیں. سو وہ فیس کرنے کا جو ہے ایک جذبہ ہے، وہ ساری چیزوں کو لے کے بیٹھے ہوئے ہیں، اور یہی کیلیفورنیا کی جیت ہے اس وقت. پرفیکٹ. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. انشاءاللہ ایک بار پھر ملاقات ہوگی. آج ہمارا جو سلسلہ تھا آپ سے ملنے کا ریزن تھا وہ یہ تھا کہ ہم انڈرسٹینڈ کر سکیں کہ اس جو مشن ہے، میں اس کو ادارہ نہیں، میں ایک مشن کہوں گا کیلیفورنیا ریئل اسٹیٹ اینڈ بلڈرز کو، اس کے پیچھے کیا مائنڈ سیٹ ہے وہ ہم ڈسکس کریں ساجد صاحب سے، اور آئی تھنک انہوں نے بڑے ایلیبوریٹ طریقے سے ہمیں ایکسپلین کیا. تو اپنا خیال رکھیے، اپنے گرد و نواح کا خیال رکھیے. انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. بہت شکریہ. تھینک یو.